अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। क्या हाल है सबका? यहाँ पर क्योंकि म्यूट किया हुआ है तो आप लोग इनबॉक्स में जो सवाल पूछे हैं उसका आप लोग जवाब देते रहेंगे साथ साथ और पार्टिसिपेट करेंगे क्लास में। फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू एमटीए। आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। उम्मीद है आपका हमारे साथ सफ़र बहुत अच्छा रहेगा। चलें हम टाइम ज़ाया किए बगैर आते हैं अपनी क्लास की तरफ। तो कोर्स हमारा है डिजिटल मार्केटिंग का और मेरा नाम है मरियम हिरा। ये कोर्स आप सब मेरे से करेंगे। नेक्स्ट, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया, मैंने पहले आप लोगों का इंट्रोडक्शन लिया है तो थोड़ा मैं कुछ आपको अपने बारे में बताऊंगी, क्योंकि जब हम एक दूसरे के साथ एक इन्वायरमेंट में हम आ रहे हैं तो एक दूसरे का जानना ज़रूरी है। मेरा क्वालिफ़िकेशन मेरी के मास्टर्स है, डबल मास्टर, और एक्सपीरियंस मेरा टीचिंग के एजुकेशन यानी कि फील्ड में मेरा 4 साल का एक्सपीरियंस है। और इसके बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी मैं 4 साल से वर्क कर रही हूँ। डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स आप लोग हमसे क्यों करना चाहेंगे, इसके बारे में मैंने जैसे बताया है कि हमारा मकसद जो सा है एक स्किलफुल पाकिस्तान बनाना है। हम लोग यहाँ पर लोगों को जो स्किल सिखा रहे हैं उस पर हमने वर्क भी करवाना है। तो हमारे इस मकसद में हम चाहते हैं आप लोग हमारा साथ दें। और इंशाल्लाह आप लोग जिस जोश के साथ इस क्लास में आए हैं, लगता है कि आप लोग बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट करेंगे और साथ देंगे। तो आप लोग कोर्स हमसे करने की रीज़न मैं आप लोगों को यही कहूँगी कि आप लोग डिफरेंट जगह पे जाते होंगे कोर्स वगैरह अक्सर लोग करते हैं और फिर आके कहते हैं कि जी हमें तो कुछ समझ ही नहीं आया, जस्ट हमने क्लासें ली और बस अमल नहीं कर पाए, काम करना नहीं आया। तो रीज़न यही है कि मैं न्यू टेक्नोलॉजी, न्यू टेक्निक्स बताती हूँ, जो 4 साल से मैं इस फील्ड में हूँ। नए नए सर्च करती हूँ और फिर उसके बाद जाके वो टेक्निक्स और टिप्स आप लोगों को बताऊंगी कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे और डिजिटल मार्केटिंग का जो तल्लुक है इस पे हमने कैसे वर्क करना होता है। डिजिटल मार्केटिंग पे, डिजिटल मार्केटिंग में जब आप एंटर होते हैं तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आते हैं। तो वहाँ पर हमने जाके वर्किंग कैसे करनी होती है और अर्निंग का एक सिलसिला कैसे शुरू करना होता है। जैसे कोविड का सिलसिला है तो सब ऑनलाइन पे जाते हैं। ऑनलाइन आप लोगों को फिर जैसे कोर्स स्टार्ट होगा थोड़ा हम टच लेते रहेंगे और जिक्र करते रहेंगे साथ साथ। तो स्क्रीन शो हो रही है आप सबको? सर हसनैन, हाँ जी, स्क्रीन शो आपसे हो रही है? होती है। चले ठीक है। नेक्स्ट जो है फ्रीलांसिंग की दुनिया में इसका क्या स्कोप क्या है। फाइवर है और भी बहुत से प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जो ऑनलाइन अर्निंग के होते हैं। तो वहाँ पर हम अपनी स्किल्स की एडवर्टाइजमेंट करते हैं। फाइवर पे हम गिग्स बनाते हैं, जो हमारी स्किल्स है सोशल मार्केटिंग की, वहाँ पर आपको बहुत सी गिग्स नज़र आएंगी। तो वहाँ पर आप लोग ये काम कर सकते हैं, वहाँ पर इसका बहुत ज़्यादा स्कोप है। वहाँ पर इतनी लाखों की तादाद में सर्विसेज सोशल मार्केटिंग की उधर मौजूद हैं कि लोग अपनी सर्विस दे रहे होते हैं। यानी कि फेसबुक का पेज है, आप लोग उस पर वर्क करेंगे फेसबुक के पेज में। अब सोचने वाला सवाल ये है कि फेसबुक का पेज है, इस पे जाके क्या मार्केटिंग की जाएगी? तो कैसे नहीं मार्केटिंग होगी? लोग, कंपनीज होती हैं बड़ी बड़ी जो अपने पेज वगैरह बनाती हैं। अभी हम यहाँ पर आगे एक टॉपिक आएगा, उसमें मैं सोच ये जैसे डिजिटल मार्केटिंग के इराज हैं उस पर जिक्र करेंगे। वहां पर जाके आपको सारा समझ आएगा कि कैसे कहाँ पर हम थे, मार्केटिंग शुरू कहाँ से हुई और अब कहाँ पर आई हुई है। तो उसमें यानी कि फेसबुक का होता है, वहां पर उनको पेज की जरूरत होती है और वो पेज अब ओनर है। ठीक है, जैसे अब हम बिजनेस करते हैं, एजुकेशन नहीं होती, लोग बिजनेस करते हैं, अब उसने एडवर्टाइजमेंट करनी है तो उसको फेसबुक के पेज की जरूरत होगी। तो वो वहां पर अब वो कैसे करेगा जब उसको ऑपरेट करना नहीं आना? तो उसके लिए उसको किसकी जरूरत पड़ेगी? डेफिनेटली एक सोशल मार्केटर की, जो कि आप लोग होंगे। तो उस पे आपने अपनी पे वगैरह वहाँ पर जो आपने यानी कि पेमेंट उनसे लेनी है, जो डील करनी है, वहाँ पर लिख देंगे। फाइवर पे आप लोग जस्ट लिख देते हैं अपना पैकेज बना के, ये हमारा पैकेज है, इतने में हम ये काम करेंगे, सर्विसेज हम ये देंगे। तो इतने लोग वहाँ पर आकर आपको हायर करते हैं, लाखों की तादाद में वहाँ पर ये सिलसिला शुरू हुआ हुआ है। तो फ्रीलांसिंग का ये हो गया स्कोप कि वहाँ पर कितना स्कोप है डिजिटल मार्केटिंग का। इस कोर्स, आपको ये कोर्स क्यों करना चाहिए? कोर्स क्यों करना चाहिए उसकी रीजन मैंने बता दी है, क्योंकि ये दौर जो है डिजिटल दौर है। तो यहाँ पर डिजिटल की बहुत वैल्यू है, तो इस वजह से ये कोर्स आपको जरूर करना चाहिए।
नेक्स्ट हम अगली स्लाइड पे चलते हैं। तो इसमें एक कोर्स की कुछ आउटलाइन है कि इस कोर्स में आप लोग करेंगे क्या। तो सबसे पहले आप लोगों को बेस बताएंगे कि बेस आप लोगों ने कैसे सेट करनी है, और सब कुछ जो इसके रिलेटेड है वो मटेरियल हम आपसे शेयर करेंगे। ये कोर्स 2 मंथ्स पे डिपेंड करता है। उसमें ये सब कुछ आपको मैं कवर करवाऊंगी कि कैसे हमने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे वर्क करना होता है, और अर्निंग कैसे करनी होती है, वहाँ पर ऑडियंस कैसे लेकर हमने आनी होती है, और हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लेके आए। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर मैं ज़रूर कहूँगी कि कॉपी कभी नहीं किसी की करनी है। आप लोग अपना जो सच टैलेंट आपका है, अपने स्किल्स हैं, काइंडली अपने स्किल्स को ढूंढना है आपने कि हमारे में ऐसी क्या खासियत है जो हमने दूसरों को बतानी है। उसके ऊपर फिर आपने वर्क करके ना अपना मटेरियल आप लोगों ने यहाँ पर चलाना है। अपना पेज यानी कि जो आपका यानी कि सारा कुछ सिस्टम होगा डिजिटल मार्केटिंग का, वो आप लोगों ने खुद अपने जो से आपके स्किल्स होंगे उस पर वर्क करना है। तो बेस सेटिंग हम आपको बताएंगे किस तरह यानी कि करनी है। इसके बाद आ जाएगा माइंड सेट डेवलपमेंट, कि आप लोगों को ऐसे टिप्स बताएंगे जिससे आपने कस्टमर कैसे यानी कि डीलिंग करनी है। इसमें ये सारा माइंडसेट आप लोगों का एक बनाएगी कि कस्टमर को आप लोग कैसे अपनी तरफ कन्विंस कर सकते हो अपने प्रोडक्ट सेल करने में। इसके बाद प्रोजेक्ट्स हैं। प्रोजेक्ट्स जैसे प्रोजेक्ट्स और स्किल्ड हैं, ये दोनों फाइवर से रिलेटेड हैं। यानी कि आप वहाँ पर अपनी पोस्टिंग करेंगे, और जो यानी कि आपकी स्किल होगी, जो सर्विसेज आप दे रहे हैं, उसके ऊपर आप वहाँ पर पोस्ट करेंगे और वहाँ से आपको प्रोजेक्ट्स मिलेंगे फाइवर पे। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको फाइवर पे मिले, आपको फ्रीलांसिंग के और भी बहुत से प्लेटफॉर्म है, अपवर्क है, freelancer.com है, वहाँ से भी आपको प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं। फेसबुक से भी आपको मिल सकते हैं। अगर आप वहाँ पर जाएं तो वहाँ पर भी ग्रुप्स बने हुए होते हैं जहाँ पर लोगों को फेसबुक के लिए अपने यानी कि पेज चाहिए होते हैं, तो वहाँ पर सेल वगैरह चलती है। नेक्स्ट ई कॉमर्स क्लास पे हम उसके बारे में पढ़ेंगे कि वो स्टोर क्या होता है, और उसमें हम सारा डिटेल से पढ़ेंगे। तो हमने स्टेप वाइज चलना है इस कोर्स में, और जो टिप्स वगैरह होंगी उस पर फिर साथ के साथ हम अमल करते रहेंगे। अब सबसे पहले मुझे पहला जो सा क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के लिए है, जिसमें मुझे आप लोगों की पार्टिसिपेशन चाहिए, क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग का जो कोर्स है, इसमें जब तक आप लोग मेरे साथ पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो उसमें फ़ायदा नहीं होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन मेरा आप लोगों से ये है, हु इज़ अ मार्केटर। अभी तक जो मैंने आप लोगों को बताया, आप लोगों के माइंड में इससे क्या जाता है कि ये दो तस्वीरें आप लोगों के सामने स्क्रीन पर शो हो रही हैं, इन दोनों में से कौन सा मार्केटर आप लोगों को लगता है कि कौन मार्केटिंग कर रहा है। अब आप लोग आंसर दे सकते हैं, अगर चाहें तो इनबॉक्स में दे सकते हैं, चाहें तो माइक ऑन कर सकते हैं। ये फॉर सेल वाला मार्केटर है और जो दूसरा है वो सेल्समैन है। ठीक हो गया। राइट साइड वाला सेलर है, फॉर सेल वाला। ठीक है, आप लोग देते जाएं जवाब। मिस जो फॉर सेल वाला है ये जो फिजिकल मार्केटर है। ठीक हो गया, सही सही। और किसी के रिप्लाई। अस्सलाम वालेकुम मैम, ये दोनों ही डिजिटल मार्केटर हैं। दोनों डिजिटल मार्केटर के, ठीक हो गया। और रिस्पॉन्स देना है, जब तक आप बोलेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा। चले, ठीक हो गया, काफी है ये जवाब। अब मैम पूछने का आपकी हमारी जी जी। आपकी आवाज बहुत धीमी धीमी है, लाइट लाइट है। अब ठीक हो रही है आवाज या नहीं। यस मैम, अब ठीक है। अच्छा, इस तरह है, कुछ लोग कह रहे हैं कि राइट साइड वाला है मार्केटर और फॉर सेल, और ये यानी कि ये मार्केटिंग कर रहे हैं। लेकिन कुछ ने कहा दोनों कर रहे हैं। एक्चुअली में जो दोनों है ये दोनों ही मार्केटर है, दोनों ही सेल कर रहे हैं। एक सेल कर रही है फिजिकली, दूसरी भी फिजिकली ही सेल कर रही है। तरीका अलग है, एक को जा रही है लोगों के घर में जाके, ठीक है, उनको सारा शो करवा रही है, ये घर सेल कर लिया है, उसको जॉब पे हायर किया गया है। दूसरी का अपना बिजनेस है, वो सब्जियां सेल कर रही है। दोनों ही मार्केटिंग कर रही है, वो अपनी वेजिटेबल्स के प्रोडक्ट से वेजिटेबल्स को सेल कर रही है, और दूसरा घर को सेल कर रही है, वो किसी कंपनी के लिए वर्क कर रही है। तो दोनों ही ये मार्केटर हैं।
अब व्हाट इज़ डिजिटल मार्केटिंग? डिजिटल मार्केटिंग क्या होती है? डिजिटल मार्केटिंग जैसे कि नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि डिजिटल जो भी यानी कि हो गए प्लेटफॉर्म, वो सब डिजिटल मार्केटिंग का एक हिस्सा होते हैं। यानी कि टीवी हो जाता है, टीवी पे एडवर्टाइजमेंट आप लोग देखते हैं, ये भी एक ज़रिया है डिजिटल मार्केटिंग का। तो जहाँ पर ये फेसबुक वगैरह आपको नज़र आती है, इंस्टाग्राम होता है, ट्विटर है, ये सब के सब जो से हैं ये डिजिटल मार्केटिंग है। डिजिटल मार्केटिंग इन प्लेटफॉर्म पे जाकर अपने प्रोडक्ट की सेलिंग करना डिजिटल मार्केटिंग कहलाता है। आप लोग अपने प्रोडक्ट की भी सेलिंग कर सकते हैं। आप लोग कंपनी जो आपको हायर करेगी उसके प्रोडक्ट्स की एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट करना इज़ डिजिटल मार्केटिंग। आगे प्रोसेस ऑफ मार्केटिंग है, कुछ इसकी वैल्यूज़ हैं। इसमें ये जो से टॉपिक्स हैं, क्रिएटिंग, कम्युनिकेटिंग, डिलीवरिंग, एक्सचेंजिंग और ऑफरिंग। सबसे पहले जो है क्रिएटिंग। क्रिएटिंग में यहाँ माइंड में आता है कि क्रिएट क्या करना चाहिए। अब डिजिटल मार्केटिंग है तो इसमें क्रिएटिंग का क्या ताल्लुक है? क्रिएटिंग ये है कि प्रोडक्ट को क्रिएट करना, कि अब हमारे पास कंपनीज हों, एक कंपनी बहुत अच्छा प्रोडक्ट बना रही है जबकि दूसरी जो सी है उसका प्रोडक्ट सेल नहीं हो रहा। तो जब वो अपने प्रोडक्ट की क्रिएटिंग को जो सही करेगी तब जाके उसका प्रोडक्ट सही होगा। अब कैसे? कि उसमें कुछ ऐसी नई चीज़ें लेकर आए। अब एक प्रोडक्ट है, ठीक है, एक कंपनी है, इसकी मिसाल मैं आपको दूंगी नोकिया की। तो नोकिया अब इतनी उसकी वैल्यू नहीं है जैसे कि आईफोन और सैमसंग की आती है। अब जो न्यू कंपनीज आ रही हैं उनकी ओप्पो है, उनकी भी अपनी वैल्यू है। क्यों आगे है तो नोकिया क्यों पीछे है? नोकिया इस वजह से पीछे रहेगी कि क्योंकि उसने अपने वक्त के साथ साथ अपने अंदर मटेरियल में चेंजिंग नहीं की। लेकिन जब आगे ये दूसरी कंपनीज हैं, ये वक्त के साथ अपडेट करती नहीं है टेक्नोलॉजी को, और ये अपने नाम इन्होंने रखा है बरकरार। तो सेम यही है मार्केटिंग में, आपका जो सा प्रोडक्ट है आप में उसमें नई नई चीज़ें लाएंगे तो तब जाके वो मैं होगा। मैं मैं आपको बताऊं, नोकिया इस वक्त अभी चल रहा है और मैं नोकिया में ही जॉब करता हूं। और नोकिया सर जो है बात ना इस वक्त HMD ग्लोबल के प्लेटफॉर्म से बनता है, तो वो वही सेल होता है। अभी है, नोकिया खत्म नहीं हुआ लेकिन कम हो गया। आपकी बात ठीक है, मार्केटिंग में। बात यूज कर रही है ना, वही तो मैं बात कर रही हूँ ना इसी चीज़ की, कि आप आईफोन और नोकिया का मुकाबला नहीं कर सकते। टेक्नोलॉजी की बात आ रही है कि टेक्नोलॉजी को उन्होंने चेंज किया है, अपना जैसा मायार है। मैं ये नहीं कह रही कि नोकिया ख़त्म हो गया है, अभी भी है, लेकिन बात हो रही है टेक्नोलॉजी की कि आप लोगों ने चेंजिंग करती है। अब एक प्रोडक्ट है वो पुराना हो जाए तो उसको कोई भी यूज़ करना पसंद नहीं करता, उससे ज़्यादा प्रेफर करता है जो नई चीज़ आप लेके आ रहे हैं। अब आप लोग अगर मार्केटर है, ठीक है, आपने प्रोडक्ट बनाया है, अगर वो सेल हो नहीं रहा तो आप लोग परेशान होंगे कि भाई क्यों नहीं सेल हो रहा। तो बेसिकली ये है कि आप लोग अपने प्रोडक्ट पे फोकस करें कि ऐसा क्या आपने गलती की है जो आपका प्रोडक्ट सेल नहीं हो रहा। आप लोग उसकी एडवर्टाइजमेंट इस तरीके से करें। जब आपने एडवर्टाइजमेंट करनी है, दूसरे पॉइंट पे आता है कम्युनिकेटिंग। तो कम्युनिकेटिंग में आपने लोगों के साथ राब्ता अपना कायम करना, आपका लोगों के साथ कम्युनिकेट करने का तरीका बहुत अच्छा होना चाहिए। इस तरह कस्टमर के साथ आपको डील करना चाहिए कि उसका दिल करे कि वो आपका प्रोडक्ट खरीदे। अपने प्रोडक्ट की सारी प्रॉपर्टीज़ उनको बताएं, क्वालिटीज़ क्या क्या है, क्यों वो आपका प्रोडक्ट खरीदे आपसे। डिलीवरिंग आ जाता है कि अपना प्रोडक्ट जो है टाइम पे आप लोग डिलीवर करें। कि ये नहीं है कि कस्टमर को आपने टाइम दिया 6 का कि मैंने 6 डेट को आपका प्रोडक्ट से आपको तैयार मिल जाएगा। जी जनाब, जब 6 डेट आती है तो जनाब कहाँ गया वो प्रोडक्ट? आप टाइम पे जब उसको डिलीवर नहीं करेंगे तो वो कस्टमर दोबारा आपके पास नहीं आएगा। एक्सचेंजिंग आती है कि एक्सचेंज उसकी जब हमने अपनी डिलीवरिंग की एक डेट फिक्स कर लिया तो उसके बाद आप एक्सचेंजिंग का एक पॉलिसी जो आपने उनके साथ डीलिंग करनी है उसको आप सेट करें। ये पॉइंट जब सेट कर लेंगे, लास्ट पे ऑफरिंग आ जाएगा। ऑफरिंग में जो आपने उनको मटेरियल अपना शो करवाया, कितना उनको चाहिए, जो उनकी ऑफर है वो सेटल करें। इस तरह ये सारे जो से वैल्यूज़ हैं ये मार्केटिंग के प्रोडक्ट के वैल्यूज़ होते हैं। इन स्टेप से हमें गुजरना पड़ता है और हमें इन चीज़ पर फोकस करना पड़ता है कि ये सब चीज़ें क्वालिटीज़ हमारे अंदर होनी चाहिए। हमें कस्टमर से डील करने का तरीका आना चाहिए। हमें जो अपनी डेट हमने दिया है वो हमारी फिक्स हो, हमने वो प्रोडक्ट उसी डेट पे करना है, ताकि हमारा जो सा ट्रस्ट है वो कायम रहे और वो कस्टमर हमसे आगे ना जा सके किसी और के पास, वो हमारे पास ही रहे। जब वो हमारे पास रहेगा तो फिर उसका फ़ायदा ये होगा कि वो हमारी डीलिंग अच्छी होगी तो वो दूसरों को भी रेकमेंड करेगा कि इस बंदे की डीलिंग बहुत अच्छी है और इसका प्रोडक्ट भी बड़ा अच्छा है। तो वो बिल्कुल लोग वहाँ आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे।
نیکسٹ آ جاتا ہے کہ مارکیٹنگ ہمیں کیسے کرنی چاہیے، کہ مارکیٹنگ ہے کیا. ایڈورٹائزمنٹ آ جاتا ہے اس میں سب سے پہلے کہ ایڈورٹائزمنٹ آپ کو کرنی چاہیے. جیسے میں نے پہلے بتایا ڈیجیٹل ہے تو جب یہاں پر آپ کو سوشل میڈیا پلیٹ فارمس کا یوز کرنا ہوتا ہے اور لوگ اپنی ایڈورٹائزمنٹ ٹی وی وغیرہ پہ بھی چلاتے ہیں، تو یہ ایڈورٹائزمنٹ کا سلسلہ چلتا ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے لیے کہ اپنے پروڈکٹ کی ایڈورٹائزمنٹ اچھے طریقے سے کریں. اس کے لیے پیمفلیٹ آپ بنا سکتے ہیں، لوگوں کے گھر میں پیمفلیٹ جاتے ہیں اور فائلرس جاتے ہیں، اس طرح کر کے اپنے سارے پروڈکٹس کی کوالٹیز لکھتے ہیں اور وہ سیل کرتے ہیں. نیکسٹ آ جاتا ہے سیلز. سیلز کے لیے ایک آپ لوگ وہاں پر جو آپ نے سیلز کا سارا ادھر پیکج سینڈ کیا ہوا ہے تو اس میں آپ لوگ کسٹمرز کے ساتھ جائیں، انٹریکشنز کریں ان کے ساتھ. اب سیلز میں ایک ایگزامپل یہ دوں گی کہ جب ہم جا رہے ہوتے ہیں کسی مال وغیرہ میں جا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر آپ کو بہت سارے بچے نظر آتے ہیں جو کہ جن کے ہاتھ میں پینسلز وغیرہ ہوتی ہیں. وہ سب کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ وہ سیلنگ کر رہے ہوتے ہیں، چیزوں کو سیل کر رہے ہوتے ہیں. بیسیکلی وہ بھی سیلز مین ہوتے ہیں، وہ اپنے طریقے سے ہوتے ہیں. ہر طرح کے یہاں پر یہ سب چیزیں جو سی ہوتی ہیں یہ سب لوگ مارکیٹنگ کے الگ الگ طریقے ہوتے ہیں. ہم ان سب کو مارکیٹنگ ہی کہتے ہیں. آگے اسپانسرشپ فار ایونٹس آ جاتا ہے. یہ مارکیٹنگ میں یہ سب چیزیں آتی ہیں، چاہے وہ ایڈورٹائزمنٹ ہو، سیلز ہو، اسپانسرشپ ہو. ایونٹس کی اسپانسرشپ کرنا ان کو، یعنی کہ وہاں پر ایڈ جیسے چلتی ہیں تو یا پھر دوسروں کو ہم شو کرواتے ہیں تو یہ سب ایونٹس کا یعنی کہ ایڈورٹائزمنٹ کرنا. آگے اس کے بعد کچھ ایراز آ جاتے ہیں جن پہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ کچھ ہم مارکیٹنگ کے ایراز پڑھیں گے. تو سب سے پہلے جیسا ایرا آتا ہے نا وہ ہے بیٹر سسٹم. یہ جیسا ہے نا بیٹر سسٹم، اس میں کیا ہوتا تھا کہ نا ایکسچینجنگ پروڈکٹس کی چلتی تھی. یعنی کہ اب ایک بندہ ہے اس نے پروڈکٹ بنایا ہوا ہے، یا پھر پہلے زمانوں میں جب ہوتا تھا کہ چیزوں کی ایکسچینجنگ چلتی تھی، یہ چیز آپ خرید لے تو اس کے بدلے میں وہ دوسرا بندہ کوئی اور چیز دے دیتا تھا. اس طرح کر کے یہ ایک پہلا ٹریڈ ایرا وہ ہمارا تھا. سیکنڈ پھر جو سا آتا ہے وہ پروڈکشن ایرا آتا تھا جس میں فیکٹریاں لگنا سٹارٹ ہو گئی تھی. یہ لائن کون کر رہا ہے؟ چلیں ریز کر دیا، ٹھیک ہے. تو پروڈکشن ایرا میں فیکٹریاں لگنا سٹارٹ ہو گئی تھی تو یہ سسٹم ذرا آنا شروع ہو گیا تھا. اس کے بعد جو سا ہے وہ آ جاتا ہے ہمارا نمبر 3 پہ سیلز ایرا. سیلز ایرا میں لوگوں نے سیلنگ کرنا سٹارٹ کی تھی، اپنے پروڈکٹس کے بارے میں لوگوں کو بتانا شروع کیا تھا اور دین پھر یہ سیلنگ سسٹم وہاں پر سٹارٹ ہو گیا تھا. نیکسٹ ہمارے پاس جو سا ایرا آتا ہے وہ تھا برانڈنگ ڈیولپمنٹ. جب آپ یہاں پر کلاس لے رہے ہیں تو ایک چیز نا میں آپ کو یہاں پر نا ایک ٹپ یہ بھی دوں گی کہ نا ساتھ میں نا آپ پینسل یا کاپی یا پھر آپ نے کوئی نوٹ بک ہو تو اس پہ ذرا نوٹ ڈاؤن کر لیا کرے. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم آپ کی تو ایک تو انفارمیشن میں اضافہ ہوگا اور دوسرا نیکسٹ ٹائم جب کلاس ہوگی تو تھوڑا جب ہم ریوائز کریں گے تو آپ کو اس چیز کا آئیڈیا ہو کہ ہم نے لاسٹ کلاس میں کیا پڑھا تھا یا کیا سیکھا تھا. تو یہ ریویژن ہوتی رہتی ہے ساتھ میں. تو اس کے بعد ہمارے پاس برانڈ ایراز آتا ہے. تو برانڈ ایرا میں یہ ہوتا ہے کہ پیمفلیٹ وغیرہ اور فائلر وغیرہ آئے تھے جو برانڈ سے کمپنی والوں نے سوچا کہ اب ایسا ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ یہ سسٹم چلے. تو انہوں نے یہ پیمفلیٹ وغیرہ کا سسٹم نکالا، لوگوں کے گھر میں جا کے اپنی ایڈورٹائزمنٹ کی، وہاں پہ پھینکنا. ابھی بھی اسٹل یہ سسٹم چل رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ ختم ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ اب جیسے کہ کووڈ آیا تو کووڈ میں آپ لوگ سوشل جو سے ہیں نیٹ ورکس ان پہ کافی زیادہ ایڈورٹائزمنٹ دیکھتے ہوں گے. ہر جگہ ہر اسکول ہر چیز نے آن لائن سیٹ اپ کی طرف آنے کی فل کوشش کی ہے اور آئے بھی ہیں، کافی حد تک آن لائن سسٹم کیا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس نمبر 5 پہ جو ہے وہ مارکیٹنگ کمپنی کا ایرا آتا ہے جس میں جو سا ہے پہلے یعنی کہ سیلر کو بول دیتے سیل اور یہ ہوتا تھا. تو انہوں نے کیا کیا کہ جو سا ہے برانڈ ڈیولپر، سیلر اور کمپنی ان تینوں نے مل کے بیٹھے یہ لوگ اور انہوں نے سوچا کہ ہمیں مل کے کام کرنا چاہیے اپنے سسٹم کے لیے، اپنی کمپنی کے لیے. تو مل کے یہ بیٹھے، انہوں نے سیلر کے ساتھ جو سے تعلقات تھے اور یہ سارا کچھ سسٹم انہوں نے مل کے بیٹھ کے ڈسکس کیا اور پھر اپنی کمپنی کے اوپر اور مزید ورک کیا. اس کے بعد کمپنی کے ریلیشن شپ آ جاتے ہیں. ایرا ایک ایسا آیا کہ کمپنی والوں کو ضرورت پڑی کہ اب ہمیں جو سے اپنے کسٹمر کے ساتھ ریلیشن شپ ہے نا وہ ہمیں اسٹرانگ کرنا چاہیے. وہ کیسے انہوں نے اسٹرانگ کیا؟ وہ جا کے کسٹمر سے انہوں نے ملنا شروع کیا، ٹھیک ہے، ان سے بات چیت کی، ڈسکس کیا، فیس ٹو فیس ان سے ساتھ آئے، اپنے پروڈکٹس کے ان کو دکھایا اور یہ سسٹم شروع ہوا. اب باری آ جاتی ہے سوشل میڈیا مارکیٹنگ ایرا. لاسٹ یہ جو سا ابھی جو ہمارا چل رہا ہے ایرا، اس کو سوشل میڈیا مارکیٹنگ ایرا کہتے ہیں جو اس میں ہم ہیں. اس میں آپ لوگوں کو ایکسپلین کرنے کی اتنی مجھے نہیں لگتا کوئی ضرورت ہے. آپ سب سوشل میڈیا یوز کرتے ہوں گے ڈیفینیٹلی، وہاں پر آپ لوگوں کو ایڈورٹائزمنٹ نظر آتی ہوگی. تو 4 سال سے میں خود ایڈورٹائزمنٹ کرتی ہوں اپنے اسکول کی برانڈ کی. جو برانڈس ہیں
ان کی جو پاکستان کے کچھ برانڈس ہیں ان کے ساتھ انٹر لنک ہوں, ان کی ایڈورٹائزمنٹ کرتی ہوں, اپنے اسکول کی فیس بک و انسٹاگرام ہر جگہ پہ ایڈورٹائزمنٹ کرتی ہوں. تو یہ ہمارا سوشل میڈیا ایریا ہے. جسٹ ایک ایڈ بنانی ہوتی ہے اور اس کو ہر جگہ گروپس ہوتے ہیں, جو گروپس میں آپ لوگوں کو آگے جا کے بتاؤں گی کہ ہمیں کہاں پر جا کے مارکیٹنگ کس جگہ پہ کس گروپ میں جا کے ہمیں کرنی چاہیے, کون سا گروپ کس لیے ہے, تو کس طرح کرنی چاہیے, اور کیا ہمیں ڈیفیکلٹیز آتی ہیں اس کے بارے میں بھی ہم ڈسکس کریں گے. تو یہ تھا سوشل میڈیا کے بارے میں کہ ہمیں کیا اس کے علاج تھے اور کیسے یعنی کہ ہم نے کرنا تھا. اس میں آپ کچھ ٹپس ہیں جو کہ ایکسپلورنگ نیو ایونیوز ہے کہ ہمیں نئی نئی چیزوں کو ایکسپلور کرنا چاہیے, نئی نئی چینجنگ لانی چاہیے اپنے پروڈکٹ کے اندر, تو اس سے ہمارے پروڈکٹ اور کمپنی کو فائدہ ہوتا ہے. آگے آپٹیمائزیشن پروڈکشن ہے کہ پروڈکشن پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے, پیکیجنگ کو دیکھنا چاہیے, اس کی اپیرنس کیسی ہے وہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ پروڈکٹ کی اپیرنس اچھی ہو اور اٹریکٹیو لگے لوگوں کو دیکھنے میں. اس کے بعد کریٹنگ ہے ایڈورٹائزنگ برانڈ ہے کہ ایک ایڈس کریٹ کریں, ٹھیک ہے, ایڈس بنائیں. ایڈس کس فارم میں بنائی جا سکتی ہے, پمفلیٹ ہے, فائلر ہے, بینرز ہیں, اور سوشل میڈیا میں آپ ایون واٹس ایپ پہ جسٹ ٹائپ کر کے وہاں پر ایڈورٹائزمنٹ کر سکتے ہیں. ایمیجز کا یوز کر کے پوسٹ بنائی اور اس کو پوسٹ کر دیا, یہ برانڈس کی ایڈورٹائزمنٹ ہو جاتی ہے, ہر طرح سے ہوتی ہے. مارکیٹنگ کمپنی ہے کہ وائڈ ایفرٹس ہیں, میکنگ کمپنی کے وائڈ ایفرٹس کے کمپنی کے لیے اب ایسے ایفرٹ کرنی چاہیے جو آپ کی ٹیم ہے نا, آپ ان سے ضرور ڈسکس کریں. ٹیم ممبرس ہیں, آپ ان سے میٹنگ کریں, ان کے مشورے لیں, ٹھیک ہے. کیا ایسا ہوتا ہے کہ اکثر اب بوسی ہم بیہیویئر رکھیں گے تو دین پھر ٹیم کو بھی ہمارے ساتھ ورک کرنے میں کوئی مزہ نہیں آئے گا. تو اگر ہم ذرا اچھے طریقے سے بات کریں, اتنا زیادہ بوسی بھی ہمیں ایک لمٹس تک رکھنا چاہیے, لیکن اگر ہم ان کو جب اپنی طرف انٹریکشن میں رہیں گے اپنے سارے جو سی ٹیم کے ساتھ, تو وہ ایزی فیل کرتے ہیں آپ سے ڈسکس کرنے میں. نیو آئیڈیاز آئیں گے تو اس کے اوپر مل کے کمپنی کو ایفرٹ کرنی چاہیے. جو ٹیم کے ممبر ہیں سب مل کے ایفرٹ کریں تو تب کمپنی کا نام بہت آگے جاتا ہے. آگے کریٹنگ کسٹمر ریلیشن شپ, جو پہلے بھی میں بتا چکی ہوں کہ کسٹمر کے ساتھ ریلیشن شپ ہمیں بہت اسٹرانگ کرنا چاہیے. آپ کا بولنے کا افیکٹ بہت جاتا ہے, ٹھیک ہے. آپ بات کریں تو ایسے لگے کہ اپناہٹ کے ساتھ کریں کہ وہ اس بندے کا دل کرے کہ یہ آپ سے چیز خریدے. اپنے چہرے پہ ذرا یعنی کہ ایٹیٹیوڈ والے ایکسپریشن نہیں لے کے آئیں, نارمل بات کریں, کیونکہ آپ کسٹمر سے ڈیل کر رہے ہیں. اگر آپ ایٹیٹیوڈ یا اس طرح روڈلی بات کریں گے تو وہ تو ویسے ہی پروڈکٹ آپ کا دیکھنے سے پہلے ہی بھاگ جائے گا, بھائی اس میں تو اتنا ایٹیٹیوڈ ہے, چلو ادھر سے چلیں. تو ذرا جب آپ نے کسٹمر سے ڈیل کرنا ہے تو ذرا اچھے سے ڈیل کرنا ہے. نیکسٹ آ جاتا ہے انوالونگ کمیونٹیز. اب جب آپ نے اوپر والے پوائنٹ کی طرف جاتے ہیں کہ کسٹمر کے ساتھ ریلیشن شپ, آپ نے اس کے ساتھ ڈیل کیا بڑے اچھے سے, پروڈکٹ اس نے آپ سے لے لیا, کام آپ کا بڑا پسند آیا. اب وہ کیا کرے گا کہ وہ جس کمیونٹی میں رہتا ہے 10 بندوں کو جا کے بتائے گا کہ یار یہ بندہ بڑا اچھا ہے, اس سے تو پروڈکٹ خریدو, اتنا اچھا بولتا ہے یہ, اس سے جا کے آپ لوگ ڈیل کرو, یہ بہت اس کا پروڈکٹ اچھا ہے. وہ 10 بندوں کو بتائے گا, وہ 10 بندے آگے 20 کو بتائیں گے, تو 100 تک یہ سسٹم جا کے آ گیا. اس طرح کس کا نام گیا, آپ لوگوں کا نام مشہور ہوا. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے بارے میں پہلے ہم اور اس کے فیچرز کے بارے میں دیکھیں گے. میس ریچ میں کیا ہوتا ہے کہ ہم انٹریکشن کرتے ہیں, یعنی کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے سے ہم نے اپنی انٹریکشن کرنی ہوتی ہے, ان کے ساتھ ہم نے ڈیلنگ کرنی ہوتی ہے. تو جتنے زیادہ لوگوں کے ساتھ ہم ریچ کر سکتے ہیں کریں. اب اگر آپ ایک اسکول میں جاب کرتے ہیں تو آپ اسکول میں رہ کے کیسے ایڈورٹائزمنٹ کر سکتے ہیں, آپ باہر کے پیرنٹس ہیں, پیرنٹس کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں. اگر آپ ڈیلر ہیں, کوئی پروڈکٹ سیل کریں, تو آپ سوشل میڈیا میں جائیں, وہاں پر لوگوں کے ساتھ کمنٹس جب آتے ہیں ان سے آپ انٹریکشن کریں. تو یہ میس ریچ ہوتی ہے کہ یہاں سے زیادہ لوگوں کے ساتھ آپ نے انٹریکشن کرنا ہے. آگے انٹر ایکٹیویٹی آ جاتی ہے. انٹر ایکٹیویٹی میں یہ ہوتا ہے کہ جب آن لائن آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا, میں زیادہ فیس بک کا یہاں پر اس لیے ذکر کروں گی کیونکہ فیس بک پہ بلینس کی تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ آپ لوگوں کی پوسٹ دیکھتے ہیں. اسی وجہ سے میں بار بار فیس بک کا یہاں پر ذکر کر رہی ہوں. فیس بک میں آن لائن آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر لائیو چلے جاتے ہیں, لائیو میں وہ کیا کر رہے ہیں, کپڑوں کی سیلنگ کر رہے ہیں. نیچے کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں, جی یہ سوٹ میرا ڈن ہو گیا, یہ میرا اس کلر میں یہ ڈن ہو گیا, یہ ہو گیا. تو یہ چیز کہتی ہے انٹر ایکٹیویٹی کہ آپ بالکل لائیو ان کے ساتھ انٹریکشن میں آئیں. کہ وہ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں, ادھر سے وہ لسٹ بنا کے نام لکھ کے نمبر لکھ کے ڈن کرتے جاتے ہیں. یہ انٹر ایکٹیویٹی کہلاتا ہے. آگے سوشل نیٹ ورکنگ آ جاتا ہے کہ اپنا سوشل میڈیا کا جو سا نیٹ ورک ہے اس کو آپ بڑھائیں. اس میں زیادہ سے زیادہ یعنی کہ لوگ جتنے آپ کے سوشلی فرینڈ ہوں گے
تو وہ آپ کے چیزوں کو دیکھیں گے, آپ پروڈکٹ پوسٹ کرو گے تو وہ آپ کی پوسٹ کو دیکھیں گے, اور زیادہ سے اگر پسند آئے گی تو وہ آگے شیئر بھی کریں گے. جیسے اب ایک گروپ ہے, گروپ میں وہ کوئی کمپٹیشن رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی لوگوں کو آپ شیئر کریں, انوائٹ کریں. تو اس طرح یعنی کہ یہ سلسلہ چلتا ہے کہ یہ سوشل نیٹ ورک بڑھایا جاتا ہے. آج جن کے میسج آ رہے ہیں وہ میں بعد میں ریڈ کریں گے ہم. فی الحال ابھی کیونکہ لیکچر چل رہا ہے, ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے, تو ہم نے لیکچر کور کرنا ہے. سوشل میڈیا ایگزامپل, آگے سوشل میڈیا پلیٹ فارمس ہمارے پاس کون کون سے ہیں سب کو پتہ ہے. سوشل میڈیا پلیٹ فارم کون کون سے ہوتے ہیں؟ فیس بک ہے, اس کے بعد انسٹاگرام ہے, ٹویٹر ہے, واٹس ایپ ہے. واٹس ایپ بھی آپ سوشل مارکیٹنگ میں بہت یوز ہوتا ہے. واٹس ایپ کے گروپس بنے ہوئے ہیں, اس وجہ سے وہاں پر بھی لوگ ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں, اپنے چیزوں کی سیل کرتے ہیں, تو واٹس ایپ بھی ہم اسی میں شامل کریں گے. اس کے بعد ویب سائٹس آ جاتی ہیں. ویب سائٹ بھی بالکل سوشل میڈیا کا ایک حصہ ہے. ہم ویب سائٹ پہ جا کے اپنی ایڈ پوسٹ, لوگوں کمپنیز کی ایڈ پوسٹ کرتے ہیں, اور اس طرح یہ اور بھی بہت سی ایڈورٹائزمنٹ کا کام ہم ویب سائٹ پہ کرتے ہیں. ویب سائٹ پروڈکٹس کی بھی بنی ہوئی ہے, برانڈس کی ویب سائٹس ہیں. بلاگنگ میں ایک یہ ہوتا ہے کہ ویب سائٹس ہوتی ہیں, وہاں پر جا کے بلاگس لکھنے ہوتے ہیں, وہ بلاگس لوگ ریڈ کرتے ہیں. یعنی کہ اگر سپوز آپ سوشل مارکیٹر ہیں, آپ اپنی کوالٹیز, یا پھر ایک کیمرہ مین کو ہم لیتے ہیں کہ کیمرہ مین ہے, اس نے اپنا بلاگ لکھوانا ہے, تو وہ ایک آتا ہے فوٹوگرافر اس کے پاس, تو وہ اس کی کیا یعنی کہ کہتا ہے کہ میں اس بندے کو جانتا ہوں, یہ بلاگنگ کرتا ہے, تو آپ کے بارے میں یہ لکھ سکتا ہے. تو وہ کیمرہ کے جو سے تصویریں وغیرہ ہے اس کی ساری کوالٹیز کے بارے میں لکھے گا, اور دین اس بلاگر کے پاس جائیں گے تو وہ اس کو وہاں پر پوسٹ کر دے گا اپنی بلاگنگ ویب سائٹ کے اندر. اس کے بعد آتا ہے ای میلز اور ایس ایم ایس. ای میلز اور ایس ایم ایس بھی ایک بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتے ہیں سوشل میڈیا میں, کہ یہ آفر چل رہی ہے, 70% ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے, 50% آف چل رہا ہے, نیو ایئرس کے ایونٹس بھی آتا ہے, یا جو بھی ایونٹس ہو ہمیں ایس ایم ایس بھی ریسیو ہوتے ہیں, گورنمنٹ کی طرف سے ایس ایم ایس ریسیو ہوتا ہے. یہ سب کیا ہے؟ یہ سب سوشل میڈیا کی ایگزامپلس ہیں. سب کی سب یہ سب چیزیں سوشل میڈیا میں بہت اہم رول ادا کرتی ہیں. گوگل ایڈس بھی ہمارے پاس آتا ہے, اس کے گوگل کے اوپر ایڈ پوسٹ کرتے ہیں, تو وہ بھی ہمارا ایک سوشل میڈیا کا پارٹ ہے. تو یہ تھا تھوڑا سا آج کا انٹرو. سوشل مارکیٹنگ اور ڈیجیٹل کا جو سا مارکیٹنگ کا سلسلہ ہے وہ یہاں پر ذرا ختم کرتے ہیں, اور آتے ہیں آپ لوگوں کی طرف کہ کیا آپ لوگوں کا کوشچن آنسر کوئی ہیں آج کے ٹاپک کے ریلیٹڈ, تو وہ ہم پوچھتے ہیں. انیکا نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے. انیکا, آپ انمیوٹ کر لیں. انیکا آپ کو جی. عبد الرحمان, آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں. جی میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ میم میں روہیل بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی روہیل. میم آپ جی میم آپ ذرا مطلب اس کورس کے بارے میں تھوڑا سا گائڈ کریے, مطلب کس کے تھرو یہ کورس چل رہا ہے, مطلب آپ اچھا اس کورس کے کوئی بارے این جی میں او ہے, پتہ نہیں ہے اس بارے میں, کائنڈلی تھوڑا سا گائڈ کریے گا. یہ کورس جو ہے اس میں آپ لوگوں کو نا فیس بک پہ آپ لوگوں نے کیسے یعنی کہ کسی کی ایڈورٹائزمنٹ کرنی ہوتی ہے, فیس بک کو کیسے یوز کرنا ہوتا ہے, وہ سارا بتاؤں گی کہ وہاں پر کیسے ایڈورٹائزمنٹ آپ لوگ کرتے ہیں, اور اس کا کیسے یوز کرنا ہوتا ہے ارننگ کے لیے. ٹوٹلی میڈیا پلیٹ فارم سے آپ لوگ کیسے گھر بیٹھے پیسے کما سکتے ہیں, اس کے ریلیٹڈ یہ کورس ہے. اوکے اوکے اوکے. تو میم یہ کتنی دیر کا کورس ہے؟ 2 months کا یہ کورس ہے. اس میں ساتھ میں آپ لوگوں کو ورک بھی کروایا جائے گا. جیسے نیکسٹ کلاس میں ہم لوگ سب سے پہلے فیس بک کے ٹاپک کو لیں گے. فیس بک کے اوپر ٹوٹلی ہمارا پہلے ہوگا کہ وہاں پر کیسے سیٹ اپ کرنا ہے. اس کی ڈیلی کلاس ہوا کرے گی؟ نہیں ڈیلی نہیں ہوگی. اس کے بارے میں کل انفارمیشن نا گروپ میں آپ سب کو سینڈ کر دی جائے گی ٹوٹل کورس کی. اچھا مس سے ڈیلی کب سے کب تک کلاس ہوا کرے گی؟ سر یہ 1 گھنٹے کی زوم کی ٹائمنگ جو سی ہوتی ہے وہ 1 گھنٹے کی ہوتی ہے, تو اس میں یعنی کہ 45 منٹ کی ہوتی ہے. تو یہ کلاس ہوگی ویک میں 1 دن بھی ہو سکتی ہے, 2 دن بھی. اس کے بارے میں ہم کل بتا دیں گے آپ لوگوں کو. چلیں ٹھیک ہے مس. رات کو ہی 9 بجے ہوا کرے گی نا کلاس؟ جی 9 بجے ہوا کرے گی. تو مس ہم A to Z سارا اس میں سیکھیں گے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے؟ جی بالکل سیکھیں گے, نہیں آپ لوگ عمل بھی کریں گے.
جی جی انشاءاللہ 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 جی بالکل. ایکسکیوز می، اس میں ہم صرف فیس بک سیکھیں گے، انسٹاگرام وغیرہ بھی؟ انسٹاگرام بھی بالکل، انسٹاگرام ہے، فیس بک ہے، یوٹیوب ہے اور گوگل ایڈز ہیں. ان کے اوپر ان 4 پلیٹ فارم پہ ہم ورک کریں گے. اور میم SEO میں آئے گا؟ نہیں SEO سیپریٹ ہے، اس کا ٹچ دوں گی میں یہاں پر، لیکن وہ کورس سیپریٹ ہے. اچھا مس ہم یہ کتنے منتھ کا کورس ہے؟ 1 منتھ 2 منتھ؟ 2 منتھس میں کور کریں گے ہم یہ سب کچھ. ٹھیک ہو گیا مس، ہم 2 منتھ میں